أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. امام البخاری کی ایک حدیث مبارکہ ہے جس میں انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کا ذکر فرماتے ہوئے ایک معجزے کا ذکر کیا. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میرے حالات بڑے ہی تنگ دست تھے اور میں جو ہے وہ فاقوں کی حالت میں تھا. تو روایت کے اندر آتا ہے کہ جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میری حالت ایسی تھی کہ میں بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ کو زمین پہ رگڑتا تھا. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں جو ہے وہ سفید پوشی کا بھی مجھے خیال تھا، لوگوں سے جو ہے وہ مانگتے ہوئے مجھے شرم آتی تھی. تو میں نے ایک ترکیب سوچی کہ کیوں نہ مسجد نبوی کی طرف جانے والے رستے کے سامنے بیٹھ جاؤں اور وہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب گزریں یا آپ کا کوئی غلام گزرے گا تو میرے چہرے سے بھوک کے آلات اور اثرات کو دیکھ کر جو ہے وہ مجھے کھانے کی دعوت دے دے گا اور میرا پیٹ جو ہے وہ بھر جائے گا. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ سوچ کر مسجد نبوی کی طرف جانے والے راستے پر بیٹھ گیا تو میرے قریب سے جو ہے وہ حضور علیہ السلام گزرنے لگے تو مجھے انہوں نے دیکھ لیا اور غیب کی خبریں دینے والے نبی نے میرے چہرے کے تاثرات پڑھ لیے. تو فرمایا ابو ہریرہ میرے ساتھ آؤ، تو میں حضور علیہ السلام کے ساتھ ہو گیا اور دل میں بڑا خوش ہوا کہ اگر میرے نبی نے مجھے اپنے ساتھ لیا ہے تو یقیناً کسی نہ کسی چیز سے ضرور نوازیں گے. تو آپ فرماتے ہیں کہ چلتے چلتے حضور علیہ السلام کی جب حجرہ مبارک میں داخل ہوئے، میں نے بھی اندر آنے کی اجازت طلب کی تو اجازت دے دی گئی مجھے بھی. جب حضور کے گھر تشریف فرما ہوئے تو حضور علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک پیالہ دودھ کا بھرا ہوا جو ہے وہ گھر میں موجود ہے. تو حضور نے استفسار فرمایا کہ یہ کہاں سے آیا، تو جواب ملا کہ آپ کے غلام کے گھر سے آپ کے لیے بطور ہدیہ آیا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے. حضور علیہ السلام نے جناب ابو ہریرہ سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا ابو ہریرہ ایسے کرو کہ اصحاب صفا کو بلا لو. جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جب جناب حضور علیہ السلام نے مجھے اصحاب صفا کو بلانے کا کہا تو مجھے دل میں جو ہے وہ بڑی کھٹک سی ہوئی کہ میں پہلے ہی بھوکا تھا اور یہ ایک پیالہ دودھ کا ہے. تو حق تو یہ تھا کہ حضور مجھے عنایت فرما دیتے اور میں اسے نوش فرما لیتا، فرق کر لیتا اور میرے جو ہے وہ پیٹ کی بھوک اور پیاس جو ہے وہ ختم ہو جاتی. لیکن حضور علیہ السلام کے حکم کے آگے جو ہے وہ جناب ابو ہریرہ، تو کیا کوئی بھی اصحاب رسول جب میرے نبی کا حکم آ جاتا تو چاہے وہاں گردن کٹانے کا معاملہ ہوتا تو اصحاب رسول جو ہے وہاں بھی جو ہے وہ کبھی بھی بزدلی کا یا نافرمانی کا مظاہرہ نہیں فرماتے تھے. تو پھر یہ تو ایک بھوک کا مسئلہ تھا اور دودھ کے ایک پیالے کی بات تھی. تو جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ چلے گئے اصحاب صفا کو بلا لائے. تو روایات کے اندر آتا ہے کہ اس وقت اصحاب صفا کی تعداد 70 کے قریب تھی. حضور علیہ السلام نے گھر میں آنے کی اجازت دی اور سارے جو ہے وہ محفل کی ایک متعلقے میں بیٹھ گئے. تو حضور علیہ السلام نے جناب ابو ہریرہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ ابو ہریرہ ایسے کرو کہ اب یہ جو اصحاب صفا ہے نا، انہیں جو ہے وہ تم دودھ کا پیالہ پیش کرو، دودھ پلاؤ سب کو باری باری سے. جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ مجھے دل میں بڑا ہی وہ ہوتا نا، انسان کے دل میں اگر جس چیز کی تمنا ہو اور اسے میسر نہ آئے تو دل میں جو ہے وہ خدشات جنم لیتے ہیں. تو جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ فطرتی انسانی فطرت کے لحاظ سے میرے دل میں بھی بات آئی کہ دودھ کا یہ ایک پیالہ ہے اور اتنے حضرات جو ہیں وہ کیسے نوش فرمائیں گے. لیکن قربان جاؤں میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور آپ کی مبارک زبان کی برکت پہ کہ حضور علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے وہ پیالہ اٹھا کے جناب ابو ہریرہ کو عطا فرمایا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جو ہے وہ باری باری جو ہے وہ اصحاب صفا کو دودھ پلانا آپ نے شروع فرما دیا. جب سارے اصحاب صفا 70 کے 70 جو ہیں انہوں نے دودھ نوش فرما لیا تو حضور علیہ السلام کے پاس جب جناب ابو ہریرہ وہ دودھ کا پیالہ لے کے پہنچے تو میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا پڑے اور فرمایا ابو ہریرہ اب میں اور تم ہی بچ گئے ہیں. تو عرض کی یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کی قسم میں اور آپ ہی بچ گئے ہیں، باقی سب نے سیر ہو کے پی لیا. تو میرے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ہریرہ بیٹھ جاؤ. میں بیٹھ گیا تو حضور نے فرمایا کہ ابو ہریرہ اب نوش فرماؤ دودھ، دودھ جو ہے وہ نوش کرو. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جو ہے نا 2-3 دن سے بھوکا تھا تو میں نے خوب رش کے جو ہے وہ دودھ پیا. جب میں سیر ہو گیا تو میں نے پیارا جو ہے وہ زبان سے اپنے منہ سے الگ کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھا اور مسکرائے اور فرمایا کہ ابو ہریرہ اور پیو، اسے اور پیو. میں اور پینا شروع کر دیا. جب میں سیر ہو گیا تو میں نے پھر چھوڑ دیا دودھ کا پیالہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر مسکرا پڑے، فرمایا ابو ہریرہ ایک بار اور پیو، اسے اور پیو. تو جناب ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں کہ میں نے پھر وہ پیا، اتنا پیا کہ میں سیر ہو گیا. جب میں نے منہ سے الگ کیا تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے قسم ہے اس ذات کی کہ جس نے حق اور سچ کے ساتھ آپ کو مقبوض فرمایا ہے، یا رسول اللہ میرے پیٹ میں اتنی گنجائش نہیں بچی کہ میں اس دودھ کو اور پیوں. تو حضور علیہ السلام مسکرائے اور وہ پیالہ میرے ہاتھ سے لیا اور باقی کا جو سارا دودھ تھا وہ نوش فرما لیا. تو میرے بھائی اور دوستو، حضور علیہ السلام کی اس روایت اور اس حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ میرے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم میں جو ہے
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار حکمتیں رکھی ہیں. اور پھر حضور علیہ السلام کی ذات مبرکات جو ہے ذات کریمہ ہمارے لیے ایک بڑی بابرکت ذات ہے کہ آپ کی موجودگی اور آپ کے حکم جو ہیں ان کے اندر حکمتیں بھی بے شمار ہیں اور آپ کی ان ارشادات کی برکات بھی بہت زیادہ ہیں. پھر اسی طرح حضور علیہ السلام کی اس حدیث سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ اگرچہ آپ کے پاس چیز کم ہو, وہ کھانے کی ہو, پہننے کی ہو, استعمال کی ہو, بے شک اگر آپ کے پاس جو ہے وہ کم جو ہے وہ چیز موجود ہے, لیکن جب آپ اسے مل بانٹ کے استعمال کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس میں برکتیں عطا فرما دے گا. اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارے ارد گرد, ہمارے پڑوس میں, ہمارے رشتہ داروں میں اگر کسی بھی انسان کو کسی بھی چیز کی حاجت ہو اور ہمارے پاس وہ موجود ہو تو ہمیں چاہیے کہ ہم مل بانٹ کر جو ہے اس کا استعمال کریں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً جو ہے وہ ہمارے کاموں میں برکتیں عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت مطہرہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم.